नाज़रीन, खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में आप सबको सलाम। मैं आपका खादम, आपका होस्ट रेवरेंड डॉक्टर रॉबिन्सन अस्कर ईमान का सफ़र प्रोग्राम लेके आज फिर आपके सामने हाजिर हूँ। और नाज़रीन, मैं खुदावंद अपने खुदा का शुक्रगुजार हूँ जो हमें इस दुनिया में रहते हुए बार बार ये मौके अता कर देता है कि ज़िंदगी के इस सफ़र में हम ईमान के उस दर्जे तक पहुँच जाएं जहाँ हम खुदावंद के कलाम के भेदों को जान सकें, उसको समझ सकें और उन सारी बातों को जो वो चाहता है कि हम जानें, और वो बातें जो चाहता है कि ना सिर्फ हम जानें बल्कि अमल करें उन पर, वो बातें वो हम तक पहुंचाता है। और मैं जैसे अक्सर कहता हूं, आज फिर कहूंगा कि हमें ज़रूरत है इस ईमान के सफ़र में, इस ज़िंदगी के सफ़र में इस बात को जानने की कि हम किस सिमत में जा रहे हैं, और जिस सिमत में हम जा रहे हैं क्या ये वही सिमत है जिस पे खुदावंद हमारा खुदा चाहता है कि हम जाएं, और हमारी मंजिल क्या है, हम कहाँ पहुँचना चाहते हैं, क्या उस जगह पे जो खुदावंद हमारे खुदा ने हमारे लिए तैयार की है, जिसके लिए उसने नबियों के वसीला से, अपने कलाम के वसीला से, अपने बेटे यीशु के वसीला से हमें आगाह कर दिया। यकीनन आज फिर आपके पास मौका है कि आप इस बात को जानें, इस बात को समझें कि कलाम मुकद्दस जो बाइबल मुकद्दस है, जो खुदा का कलाम है, वो आपको क्या कहता है। और हम जब ये प्रोग्राम आजकल आखिर ज़माना के कर रहे हैं, एंड टाइम्स के जो प्रोग्राम हैं, इन प्रोग्रामों में हमने बार बार देखा कि ये बाइबल मुकद्दस की आखिरी किताब, मुकाशवा किताब, रेवलेशन, बुक ऑफ रेवलेशन, बार बार हमें ये नजर आता है कि खुदा मुख्तलिफ तरीकों से इंसान को मौके दे रहा है, उनको बार बार वो इस बात के लिए तैयार कर रहा है कि अभी भी मौका है। बहुत से लोग जो नहीं मानते, जो नहीं समझते, जो नहीं जानना चाहते, खुदा उन पे मुश्किलें लाके, मुसीबतें लाके उनको अपनी तरफ माइल करना चाहता है, और वो चाहता है कि वो समझ जाएं, क्योंकि उसने अपने बड़े प्यार में अपने नबियों के वसीला से, अपने कलाम के वसीला से, अपने बेटे यीशु के वसीला से अपनी मोहब्बत को जाहिर करके उसने बार बार मौका दिया इंसान को। लेकिन अब वो वक्त आ चुका है कि जब हम बिल्कुल उस आखिरी वक्त तक पहुंच रहे हैं, जैसे मुकाशवा पहला बाब उसकी पहली आयत में लिखा हुआ है कि खुदा का वो मुकाशवा जो उसने अपने बेटे यीशु मसीह के वसीला से यूहन्ना को दे दिया, जिनका जल्द होना जरूर है। और हम इन सारे प्रोग्रामों में देख रहे हैं कि एक एक करके खुदा अपने लोगों को उन आखिरी दिनों में वो तंबीह कर रहा है, वो उनके ऊपर बार बार अपने कलाम को नाजिल कर रहा है। और हमने देखा कि कैसे वो चाहता है कि दुनिया जो है वो उस जगह तक पहुंच जाए, उस कलाम को समझ ले, लेकिन दुनिया समझने की नहीं। मैं हमेशा खुदा के कलाम को सुनाते हुए खुशी महसूस करता हूं, लेकिन आज का चैप्टर जो है मुकाशवा 16 बाब, जब मैं इसकी तैयारी कर रहा था और अब भी मैं इस पे जब सोच रहा हूं, तो मुझे बहुत दुख हो रहा है। आप कहेंगे अगर दुख हो रहा है तो फिर ये कलाम आप क्यों सुनाएंगे? यकीनन ये खुदा का कलाम है, मुझे इसलिए इसे सुनाना है। और यकीनन ये एक मौका है जो दुनिया को हमने देना है, खुदा ने देना है, खुदा दे रहा है, और हम इस कलाम को पहुंचा रहे हैं ताकि आज भी दुनिया इस बात को समझ जाए और आज भी दुनिया इस बात को जान ले कि आखिर ज़माना बिल्कुल करीब आ चुका है, और अब वो वक्त है कि इंसान उसके पास आ जाए। आज का हमारा ये प्रोग्राम इसलिए भी है कि हम फिर से एक दफ़ा आपको, दुनिया को इस पे कायल कर सकें कि असल हकीकत की तरफ आ जाएं। और आज जो हम प्रोग्राम करने को हैं वो, जैसे मैंने कहा, रेवलेशन, बुक ऑफ रेवलेशन और मुकाशवा की किताब, उसका 16वां बाब, आखिर ज़माना और गज़ब के 7 प्याले। ये गज़ब के 7 प्याले खुदा की तरफ से अब ये आखिरी आफतें हैं जो आखिरी दिनों में होंगी। पहले हमने देखा कि 7 मोहरें खोली गईं
اور ہر موڑ کے ساتھ خدا کی ایک ججمنٹ اور ایک خدا کی طرف سے جو ہے ایک ایسا پیغام دیا جاتا رہا کہ دنیا کو تباہی اور بربادی آتی رہی، لیکن وہ تباہی اور بربادی 7 مہروں میں اور 7 پیالوں میں، جن کو ہم جو ہے مکاشفہ 6 باب سے لے کے 11ویں باب تک دیکھتے ہیں، یہ ایک تہائی آبادی کو اور ایک تہائی دنیا کو ختم کرتے ہیں، لیکن یہ 7 پیالے جو ہیں یہ پوری دنیا کو ختم کرنے کے لیے آخری اب خدا کی طرف سے یہ غضب ہے۔ اور اس لیے میں کہہ رہا تھا کہ مجھے بڑا دکھ ہوا کہ وہ دنیا جس کو خدا نے اپنے ہاتھوں سے بنایا، وہ سب کچھ چیزیں جو دنیا کی خدا نے اپنے ہاتھوں سے بنائی، اور پیدائش کی کتاب اس کا پہلا باب کہتی ہے اور خدا نے کہا کہ اچھا ہے، اور جب انسان کو بنایا تو اس نے کہا کہ بہت اچھا ہے، لیکن آج اسی انسان کو اس کی نافرمانی کی وجہ سے، گناہ کی وجہ سے، خدا سے دوری کی وجہ سے اب خدا ختم کرنے کو ہے۔ اور آج اس پروگرام میں پھر سے میرے ساتھ خدا کے بڑے خوبصورت خادم پاسٹر تحسین گل خان ہیں، جو یسوع مسیح منسٹریز کے بانی ہیں اور لوٹن ایشین چرچ میں خدمت انجام دیتے ہیں، اور ساتھ ہی ایک سیکولر جاب میں بڑی اچھی پوزیشن فائز ہیں۔ پاسٹر تحسین، ویلکم ٹو دا شو۔ آپ کو ویلکم کرتے ہیں، اگر آپ مزید کچھ کہنا چاہیں اپنے تعارف میں تو ضرور کہیے پلیز۔ سارا جلال اگین خداوند کو ملے، اور اس بات کے لیے بڑے مشکور ہیں کہ خداوند استعمال کر رہا ہے۔ ضرور ہے کہ خداوند بڑے اور ہم گھٹے، تو بس یہی کہنا چاہوں گا کہ اس خوبصورت کتاب کو، مکاشفہ کی کتاب کو ہم اسٹڈی کر رہے ہیں، اور ہم اس کے اختتام کی جانب بڑھ رہے ہیں، اور ساتھ میں اس سٹوری کی جانب جو کہ دنیا کے اختتام کی سٹوری ہے، لیکن ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ کون سی دنیا کا اختتام، دکھ کی، تکلیف کی دنیا کا اختتام، وہ تمام دنیا کا اختتام جس میں وائلنس ہے، جس میں قتل و غارت ہے، جس میں ابلیس کا کام ہے، اور ایک نئی دنیا کا آغاز بھی ہمیں ساتھ میں نظر آتا ہے۔ بہت سارے لوگ قیامت کو اور لفظ قیامت سے ڈرتے ہیں، اور اس کو رانگ سینس میں یوز کیا جاتا ہے، حالانکہ لفظ قیامت جو ہے وہ قیام سے نکلا ہے، مینس کہ خداوند نئی چیزوں کو قائم کرے گا جو کہ اچھی چیزیں ہیں، اور برائی کا خاتمہ کرے گا۔ کس دنیا کا خاتمہ ہو رہا ہے یہ ہم دیکھ رہے ہیں۔ بہتر یہ ہے کہ ہم، جیسے آپ نے کہا، کہ ہم اس سائیڈ پر ابھی ہو جائیں جو کہ خاتمے کے بعد بہتر سائیڈ کی طرف جائے گی۔ آج ہم ایکسائٹنگلی اور تھرتھراتے اور کانپتے ہوئے بھی ان غضب کے پیالوں کے بارے میں سیکھیں گے، جن کا اور ذکر یہ آپ نے غضب کے پیالے پاسٹر تحسین ایک دفعہ سے مجھے کہنے دیں کہ یہ ان لوگوں کے لیے نہیں جنہوں نے پہلے نرسنگوں کے پھونکے جانے پہ اور پھر جو پہلے جو خدا کی طرف سے آواز آنے پہ، جیسے بنی اسرائیل نے لکھا کہ جب انہوں نے وہ بہت بڑا بھوچال آیا تو اس کے بعد انہوں نے کیا کی؟ خدا کی تمجید کی، یعنی تمجید کرنا کہ انہوں نے خدا کو قبول کر لیا۔ جی، اور میں سمجھتا ہوں کہ اب وہ اس غضب میں نہیں، یہ غضب ان کے لیے ہے جو خدا سے بے وفائی کر رہے ہیں، جو خدا سے نفرت کر رہے ہیں، یہاں تک کہ انہوں نے نبیوں کو قتل کیا، اس کے بیٹے یسوع کو قتل کیا، اور اب وہ خدا کے بھی اس پورے انتظام کو ختم کرنے پہ ہے۔ پہلے باب کی 16ویں باب کی پہلی اور 2 آیتیں اگر آپ پڑھ دیں تو ہم اپنے اس ساتھ میں تھوڑا سا سین سیٹ کر لیں کہ یہاں پر اس وقت کوئی بھی مقدس جو ہے دنیا میں، کوئی بھی ایسا شخص نہیں رہا جو کہ یسوع کا نام لیوا ہے، اور ہر اس شخص کو ریموو کر دیا گیا ہے، جیسے ہم نے پڑھا ہے کہ کوہ سیون پر برا کو کھڑے دیکھا۔ دیٹ مینس کہ ہر شخص کو خداوند نے اپنی حضوری میں بلا لیا ہے، اور اب زمین پر صرف وہی لوگ ہیں جو کہ ایماندار نہیں ہیں۔ لکھا ہے کہ میں نے مقدس میں سے کسی کو بڑی آواز سے ان 7 فرشتوں سے یہ کہتے سنا کہ جاؤ، خدا کے قہر کے 7 پیالوں کو زمین پر الٹ دو۔ پہلے نے جا کر اپنا پیالہ زمین پر الٹ دیا، اور جن آدمیوں پر اس حیوان کی چھاپ تھی اور جس کے بت کی پرستش کرتے تھے، ان کے ایک برا اور تکلیف دینے والا ناسور پیدا ہو گیا۔ یہ یقیناً جو آپ نے آیات پڑھی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جیسے آپ نے بڑے خوبصورت بات کہی، اب مسیح
बर्रा जो है वो खड़ा नजर आ रहा है, उसकी सेकंड कमिंग जो है वो हो चुकी हुई है। ये टेक्निकली वो आगे जाके हम अगले चैप्टर्स में इसको ज्यादा तफसील से देखेंगे, लेकिन यहाँ पे वो नजर आ रहा है कि अब वो पहाड़ के ऊपर आ चुका हुआ है। और ये लोग जिन्होंने बर्रे की छाप नहीं ली, किसकी छाप ली है? अबलीस की छाप ले ली, यानी कि अबलीस के साथ पूरी तरह वो खड़े हुए हैं। ये अब उनके लिए लिखा है कि बहुत बड़े नासूर पैदा हो गए। ये जो प्याला जब उल्टा गया है, अब हम नासूरों को अगर आप देखना चाहें तो हम देख सकते हैं। जब हमें खरूज की किताब में जब हम देखते हैं 7वें बाब से लेकर 12वां बाब तक, वो सारे जो 10 आफतें मिस्र पे, वो एक छोटे सर्कल पे, एक मुल्क पे आई तब, और वहां भी लिखा है कि इतने फोड़े और इतने वो पड़ गए, उनको नासूर पड़ गए। तो उसके बाद हमने मजीद देखते हैं अंजील मुकद्दस में लाजर का जिक्र है। और ये याद रहे कि ये जो नासूर पैदा हुआ है, ये अब खत्म होने वाला नहीं है, बिल्कुल, ये आखिरी वक्त तक ये अब इनके साथ है। आप इसके ताल्लुक से जरूर बात कीजिए। बिल्कुल, हम देखते हैं कि जो स्किन कंडीशंस हैं ये बड़ी इरिटेटिंग टाइप हैं, और यहाँ पर यूं समझें कि खुदावंद उस सज़ा के लेवल को अब एक्सपैंड कर रहा है। आपने बिल्कुल सही कहा कि बहुत सारी ये जो आफतें हो रही हैं, दिस इज़ मोर लाइक अ रेपिटेशन ऑफ दोज थिंग्स। और वो जो वहाँ पर प्लेग्स आई थी इजिप्ट में बुक ऑफ एक्सोडस के मुताबिक, खरूज के मुताबिक, और हम ये देखते हैं कि लेवल ही डिफरेंट है, क्योंकि जब नरसिंगों को बजाया गया, अमूमन यही प्लेग्स जो हैं या इनके मिलती जुलती हम चीज़ों को देख रहे हैं खुदावन जो है। लेकिन वहाँ पर क्या था कि दुनिया के 1/3 को अटैक किया जा रहा था और एक वार्निंग साइन दिया जा रहा था। और जैसे हमने चैप्टर 14 में भी देखा था कि खुदावन ने बड़ा क्लियरली फरिश्ते के वसीला से मैसेज दिया था कि जो लोग छाप लेंगे, आखिर में सबको फिर दोबारा कहा था और लिखा है कि उनके ऊपर गजब आएगा। और पहला गजब यही है कि हर शख्स जिसने ये जो छाप ली हुई, और मजे की बात यह है कि अब ये जो आफतें हैं गजब की, ये ग्लोबल लेवल पे हैं। ये 1/3 पे नहीं है, एक कंट्री पे नहीं है, एक तिहाई दुनिया के हिस्से पे नहीं, बल्कि पूरे दुनिया के अंदर ये जो है ये काम होगा। अभी जैसे हम देख रहे हैं कि अभी कोरोना वायरस और पैंडेमिक हुई है और थोड़े से लोगों तक हुआ और कितना पैनिक क्रिएट हो गया। आप ये देखें कि दुनिया का हर बंदा, उसको फोड़े निकल आए, नासूर निकल आए, उसकी स्किन का प्रॉब्लम हो जाए, और वो लोग कितना ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो जाएंगे। तो लिखे कि बुरा और तकलीफ देने वाला नासूर पैदा हो गया। हम अयूब की मिसाल देखते हैं बाइबल में कि उसकी हालत ऐसी हो गई थी कि जब उसकी स्किन के ऊपर इश्यू हो गया था, और उसकी वजह से यह है कि मरने जैसी नौबत आ पहुंची थी। लेकिन यहाँ पर यही होगा कि वो उनको प्रॉब्लम शुरू हो गई है। और लेकिन एक अजीब बात आगे जाकर हम देखते हैं कि इसी चैप्टर में देखेंगे कि इनमें से कोई भी ऐसी चीज़ जो है वो उनको तौबा की तरफ रागब नहीं करेगी या माइल नहीं करेगी, क्योंकि आई थिंक इन लोगों के लिए तौबा का दरवाज़ा बंद हो गया हुआ है। और ये जब हम बात कर रहे हैं, हमें अभी मैसेज भी आया है कि जब हम बुक्स के नाम लेते हैं तो उर्दू में साथ साथ इंग्लिश में हो और हिंदी में भी ले सके। हम इंग्लिश में जरूर लेंगे। खरूज जो है वो एक्सोडस, कूच है, एक्सोडस है। और एक्सोडस में अगर हम देखें, खरूज में देखें 9वां बाब उसकी 8वीं 9वीं 10 आयत में, तो इस आफत को बड़े खुदा ने जब भेजा था तो लिखा है कि उसने, खुदा ने मूसा और हारून को कहा था कि अपनी मुट्ठियों में राख लो, और अपनी मुट्ठियों में राख लेके फराउन के सामने जाओ और उसके सामने हवा में उड़ा देना। और जैसे ही उन्होंने जाके ये किया, लिखा है कि उस वक्त मिस्र के सिवाय जो बनी इसराइल कौम के तमाम मिस्र के लोगों और जानवरों पे, वहां जानवरों का भी जिक्र है, जानवरों के ऊपर जो था इतने बड़े जो ये नासूर पैदा हो गए, फफोले पैदा हो गए, वहां पे बस उर्दू में बाइबल में लिखा हुआ है। और एक बहुत बड़ी मुश्किल में लोग पड़ गए थे। और मैं देखता हूं कि खुदा ये जब मौका दे रहा है, ये 7 प्याले खुदा एक प्याले में भी एक ही दफा खत्म कर सकता था, लेकिन दिस इज अगेन गॉड्स ग्रेस। मैं समझता हूँ खुदा की एक दफा फिर से रियायत उनके लिए है। खुदा उनको फिर से एक मौका दे रहा है कि अगर अब भी, और आगे जाके हम देखेंगे कि 3-4 दफा आता है यहाँ पे कि उन्होंने जब उन पे आफत आई है, उन्होंने फिर खुदा को क्या किया है, लान तान किया है, कुफर बका है, और उन्होंने तौबा नहीं की है।
اور ایک اور بات بھی ہے جی کہ پلیز. جیسے ہم ایکسوڈس میں کوچ میں یا خروج میں دیکھتے ہیں، بائبل یہ کہتی ہے کہ خدا نے فرعون کے دل کو سخت کر دیا. بہت سارے لوگ یہ کوشچن کرتے ہیں کہ اگر خدا سخت کر رہا تھا تو پھر فرعون کا تو کوئی قصور نہ ہوا، تو کیونکہ خدا اس کے دل کو سخت کر رہا تھا. آئی تھنک کہ اس کے دل کی سختی جو تھی اس کی سزا کا حصہ تھی، بیکاز اس نے جب اس کے پاس موقع تھا، بارہا اس کو موقع ملا، تب اس نے نہیں کیا. لیکن اب ہر آفت کے بعد خدا جان بوجھ کے اس کے دل کو، کیونکہ دیٹ واز پارٹ آف ہز پنشمنٹ. اور یہاں پر بھی یہی ہمیں نظر آتا ہے کہ خدا نے اب قسطوں میں ان کو اپنا غضب دکھانا ہے. اور یہاں پر جو یہ جو لیولز ریز ہو رہے ہیں، دیٹ از ایکچولی پارٹ آف دیئر پنشمنٹ. باسط تحسین آپ نے یہ بات کہی، میں پھر آپ جاری رکھیے گا. جی خدا فرعون کے دل کو چلے لکھا تھا سخت کیا، لیکن کیا خدا نے پوری مصر کی قوم کو بھی دل کو سخت کیا تھا؟ ان کے پاس تو موقع تھا، بالکل، لیکن ان کے وہ دل نہیں. کو تو سخت نہیں کیا. بالکل. اس لیے بات ایک شخص کی نہیں، میں بھی خدا ان کو زیادہ تجربے سے گزار کے زیادہ اور اس کے بہتر طور نتیجے میں پہ ہوا بھی تھا موقع کہ دے جب رہا وہاں پہ لوگ نکلے تھے فسح کے موقع پر، تو بائبل میں لکھا ہے کہ ملی جلی بھیڑ بھی ان کے ساتھ گئی تھی. کچھ مصریوں نے بھی جو ہے وہ قبولیت کی تھی وہاں پہ. تو بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہ جو اب فرسٹ لیول جو ہے، پہلا پیالہ جو ہے جو غضب کا الٹایا گیا ہے، یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ سکن کنڈیشنز جو ہیں ان کے اوپر پیدا ہوئی ہیں اور ناسور پیدا ہو گیا. اور اب یہ لوگ بہت پرابلم، بڑی پرابلم اس لیے ہے کہ اب یہ لیٹ اٹھ بیٹھ بھی نہیں سکتے کیونکہ پوری باڈی پہ جو باڈی پہ ہوا ہے. اب اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں، میں اپنے ناظرین سے کہوں گا کہ آپ اس پروگرام کو ضرور شیئر کریں، اور اس پروگرام کو آپ مزید بہتر طور پہ سارے پروگراموں کو بھی دیکھنے کے لیے جو پہلے ہم نے اخیر زمانہ پہ کیے ہیں، اینڈ ٹائمز پہ کیے ہیں، اور بھی بہت سے اچھے پروگرامز ہیں، اور آئندہ بھی جو ہوں گے. آپ ہمارا پیج جو ہے ایمان کا سفر فیس بک پیج جو ہے، آپ ضرور اس کو لائک کیجئے اور شیئر بھی کیجئے اس وقت سارے پروگرام کو. اور آپ کی اسکرین پہ واٹس ایپ نمبر آئے گا، آپ ضرور اس پہ ہمیں اپنا کوئی بھی سوال ہے آپ ضرور بھیجیں. ابھی ایک آدھ پریئر ریکویسٹ آئی ہیں، ہم اپنے پریئر کے پروگرام میں پریئر ریکویسٹ کو بھیجیں گے آپ. لیکن آج آپ ضرور اگر کوئی سوال ہے تو ہمیں کال کر سکتے ہیں یا آپ لکھ کے بھیج سکتے ہیں. پاسٹر تحسین، اگر ہم تیسری آیت میں جائیں تو، یا تیسری آیت میں جانے سے پہلے کی جو آیت زکریا اگر 14 باب اس کی 12ویں آیت بھی دیکھیں تو وہاں پہ بھی لکھا ہے کہ خداوند یروشلم سے جنگ کرنے والی سب قوموں پر عذاب نازل کرے گا کہ کھڑے کھڑے ان کا گوشت سوکھ جائے اور ان کی آنکھیں چشم خانوں میں گل ہو جائے اور ان کی زبان ان کے منہ میں سڑ جائے. مطلب کہ یہ جو یروشلم یعنی کہ خدا کے وہ جگہ ہے جہاں سے خدا نے کہا کہ میرا نام ہمیشہ یہاں رہے گا. جی بالکل. اور آج شیطان اسی لیے اس جگہ کے پیچھے ہے، اور یہ سینٹر آف فوکس بھی جگہ اسی لیے ہے کہ وہاں سے ہی خدا کے بڑے بڑے نام نبیوں نے، موسیٰ نے، دوسروں نے، یسوع مسیح نے خاص طور پہ پوری معافی کا جو کام ہے اس جگہ پہ کیا. تیسری آیت کو آپ پڑھ کے اس کو تھوڑا سا ایکسپلین کیجیے. بالکل. لکھا ہے کہ دوسرے نے اپنا پیالہ سمندر میں الٹا اور مردے کا سا خون بن گیا اور سمندر کے سب جاندار مر گئے. اب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ اگین پوری دنیا کے، کیونکہ دنیا تین لیولز میں بنی ہوئی ہے. ہمارے پاس فضا ہے، ہمارے پاس خشکی ہے اور پانی ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ پانی کو سب سے پہلے ٹارگٹ یہاں سب سے پہلے خشکی کو کیا گیا تھا، زمین کے اوپر الٹایا گیا. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ سمندر کے اوپر، اور تمام جاندار جو ہے وہ مر گئے. سو دیر از نو فوڈ لیفٹ، نو اینیمل لیفٹ ان دا سی. اور یہاں پر آپ یہ دیکھیں کہ کتنا زیادہ تعفن جو ہے، کتنی زیادہ اسمیل اٹھی ہوگی. میں آپ یہ بات میں چاہ رہا تھا کہ اس کو ذرا مزید بتائیں کہ دیکھیں جب یہ مر جائیں گے سارے، سمندر جو ہے، دریا جو ہے، ہمیشہ لاش کو باہر پھینک دیتا ہے. ہاں جی. اور یہ سب مرے ہوئے جانور جو ہیں یہ باہر واش اپ پھینک ہو دیے جائیں گے. ہاں جی. اور یہ جب باہر پھینک دی جائیں گے تو ایک بہت بڑا تعفن اس میں سے اٹھے گا. پھر لکھا ہے کہ خون، مردہ کے خون. اب مردہ کا خون جب ہوتا ہے تو آپ اس کو دیکھیں کہ وہ بہت زیادہ ریڈ تھک، اور اس کو جو ہوتا ہے ایسا ہو جاتا ہے کہ وہ بالکل کسی طرح بھی قابل ہی نہیں رہے گا کہ وہ پیا جا سکے پانی. اور آگے جا کے ہم مزید بھی اس میں دیکھیں گے کہ جو اگلی آیت میں آتا ہے کہ وہ سارے جو ہے جتنے بھی دریا اور جتنی بھی چیزیں ہم اس کے اوپر بھی جائیں گے. لیکن یہ مردہ جانوروں کا جو خاص طور پہ ایک بدبو جو ہے وہ پوری دنیا میں ٹریول کر جائے گی، کیونکہ ہر دنیا کے ہر حصے میں سمندر ہے. بالکل. اور سمندر کی وجہ سے وہ سارے جانوروں کا مارا پوری زمین جو ہے سراؤنڈیڈ بائی واٹر. اور دوسری ایک اور بھی ریزن ہے کہ
آپ یہ دیکھیں کہ زمین کی جو فوڈ سپلائی ہے اب تک ویسے بھی ڈسٹروائے ہو چکی ہوئی ہے، اور کیونکہ جب ہم پیچھے کی چیزوں کو پڑھتے ہیں تو ایک تو اینٹی کرائسٹ نے خود بھی ڈسٹروائے کر کے سارا کنٹرول کیا ہوا تھا، دوسرا یہ ہے کہ زمین پہ فصلیں اور یہ چیزیں اتنی ہیں بھی نہیں، اور سمندر کے اوپر بڑی ریلائنس. اس میں ایک بڑا اہم پوائنٹ ہے کہ وہ جب دو گواہ آئے تھے تو انہوں نے 3.5 سال کے لیے آسمان بند کر دیا ہوا تھا، اور 3.5 سال اب کوئی فصل نہیں ہوئی ہے، کوئی نہیں ہوا ہے، تو وہ سٹاکس بھی ختم ہو چکے اور ان کا جو انسان کا جو ساری ڈیپینڈنسی تھی اس وقت وہ سمندری خوراک کے اوپر تھی، اور سمندر کے اندر جو جانور ہیں، مچھلیاں اور باقی چیزیں، ان کو کھانا چاہتے تھے. لیکن کیا ہوا کہ خدا نے ان کی وہ سپلائی بھی یہاں پر بند کر دی، کیونکہ یہ ان کی سزا کا حصہ ہے، بیکاز دا ٹائم ہیز بین اوور ناؤ. اور انہوں نے خدا کی بہت زیادہ بلیسفیمی کر دی ہے، تو اس وجہ سے خدا نے پھر کیا کیا کہ اب دوسرے فرشتے نے جب پیالہ الٹا ہے تو پورا سمندر ختم ہو گیا. اور یہی چیز پھر ہمیں تیسرے کی طرف لے کے جائے، کیونکہ سمندر کا پانی نہیں پیا جا سکتا، سمندر سے خوراک ضرور ملتی ہے کیونکہ پانی جو ہے وہ بہت زیادہ نمک والا ہے، لیکن آن دی ادر سائڈ فریش واٹر سپلائی جو ہے اس کو بھی ہم یہ تیسرا پیالہ ہے، چوتھی آیت میں لکھا ہے، اور تیسرے نے اپنا پیالہ دریاؤں اور پانی کے چشموں پر الٹا اور وہ خون بن گئے. اب جتنے ریزروائر تھے، دریا اور چشمے پانی کے تھے، پینے کے لائق پانی ہے، وہ پینے کے لائق تھا، خون بن گئے. اب خدا آگے چھٹی آیت بھی اس کو ساتھ پڑھ لیتے ہیں، کیونکہ انہوں نے مقدسوں اور نبیوں کا خون بہایا تھا اور تو نے انہیں خون پلایا، وہ اسی لائق ہیں. اب یہ دیکھیں خدا کا غضب جو ہے، ریونج ہے، کہ انہوں نے مقدسوں کا خون بہایا، اور مقدسوں کا خون اور نبیوں کا خون بہایا، اور ان جو خدا اب ان کو یہی خون جو ہے خون ہی پینے کو دے رہا ہے. مقدسوں کی آواز جو قربان گاہ سے نیچے سے آتی تھی، آپ کو یاد ہے کہ کب تک تو انصاف نہ کرے گا، اب وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس انصاف کو دیکھے. یہ خدا کو بعض دفعہ لوگ کہتے ہیں کہ خدا تو رحیم ہے، خدا ایسے کیسے کرے گا. خدا کا ایک وقت رحم کا کئی ہزار سال سے چلتا چلا آ رہا ہے، لیکن دنیا نہیں پہچان رہی ہے، اور پھر نہ پہچاننا اپنے حد تک. اب یہ جب یہ وقت آ رہا ہے جب ایک نیو ورلڈ آرڈر کے تحت یہ پوری جو شیطان، ابلیس، مخالف مسیح، جھوٹا نبی، ایک پورا سسٹم جن کو ہم نے پچھلے پروگراموں میں بتایا ہے، وہ اب خدا کے خلاف اٹھ کھڑا ہوا ہے، اور وہ خدا کو ہی ختم کرنے کے پیچھے ہے. اس لیے خدا کا غضب جو ہے، اس کا بھڑکنا جو ہے، عین جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ خدا کا انصاف ہے. اور یہ خدا کا فرشتہ جو ہے، اور تو نے خون پلایا، یہ خدا کا فرشتہ کہہ رہا ہے، اور وہ اسی لائق ہے. یہ خدا کے وہ بندے جو ہیں وہ خود کہہ رہے ہیں جن کا خون بہایا گیا. بیسیکلی ایک اور بھی چیز ہے یہاں پر کہ اگین وی سی اے ریپیٹیشن آف ایونٹس. بک آف ایکسڈس، خروج، کوچ کی جو کتاب ہے، اس میں ہم یہی دیکھتے ہیں کہ اس وقت کے جو اینٹی کرائسٹ کی ٹائپولوجی ہے، یعنی کہ اس وقت فرعون نے اسرائیلیوں کے بچوں کو مروایا تھا، اور یاد ہے انہوں نے کہا تھا کہ جو لڑکے پیدا ہوں گے ان کو تو مار دینا، اور جو موڈ آف کلنگ یوز ہوا تھا وہ یہی تھا کہ ان کو مار کے وہ دریا میں پھینک دیتے تھے. اور موسیٰ کو بھی آپ یہ دیکھیں کہ دریا میں ہی بہایا گیا تھا، اور ہسٹوریکلی اس چیز کو دیکھتے ہیں. اور اس وقت بھی خداوند نے دریائے نیل کو، جو کہ ان کا گاڈ تھا، اس کو ڈسٹروائے کیا اور پانی کو خون بنایا، اور سیم وے میں کیونکہ انہوں نے بنی اسرائیل کے بچوں کا خون وہاں پر بہایا تھا. اور یہی چیز اب ٹائپولوجی میں ہمیں یہاں پر نظر آتی ہے کہ پرانے عہد میں بنی اسرائیل کے حوالے سے تھے، اور اب یہ ہے پوری دنیا کے مقدسین کے حوالے سے. اور تھرو آؤٹ دا ٹریبولیشن، اور تھرو آؤٹ جتنے بھی لوگوں نے خداوند کے نام لیے، یعنی کہ ٹریبولیشن شروع ہونے سے پہلے آپ یہ دیکھیں تھرو آؤٹ سینچریز کلیسیا کو مخالف مسیح کی جو اسپرٹ ہے وہ ستا رہی ہے، اور شہیدان جو ہیں ان کی لسٹ 2000 سال سے ہی چل رہی ہے. اور اس کے بعد ہم دیکھیں ڈیورنگ دا ٹریبولیشن ٹائم بھی مقدسین نظر آتے ہیں، اور ان کو بھی قتل کیا گیا، اور سب کچھ ہوتا ہوا نظر آتا ہے. سو بات یہ ہے کہ خداوند جو ہے اب وہ انصاف کر رہا ہے. خداوند یہاں پر لکھا ہے کہ بے شک تیرے فیصلے درست اور راست ہیں. God is the righteous judge and he is the righteous deliverer of the judgment. اور یہ خداوند کے حکم کے باعث ہے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ ظلم ہے، ظلم نہیں ہے. بیسیکلی these people did deserve that، کیونکہ انہوں نے پورے ہسٹری ہمیں. ویسے بھی پاسٹر تحسین، اگر یہ نہ ہو
تو سزا اور جزا کا نظام ہی ختم ہو جائے، نظام ختم ہو جائے اور پھر تو یہ دنیا اور زیادہ جو ہے وہ بالکل، وہ کہتے ہیں نا کبھی بھی ظلم ہے، ستم ہے، دنیا میں کتنی ناانصافی ہے، اور ابھی بھی کہیں کہیں آپ کو یا بہت جگہوں پہ خدا کا خوف نظر آتا ہے، خدا کا ڈر نظر آتا ہے. ایک ایسے وقت آنے کا وہ نظر آتا ہے کہ جب انسان سوچتا ہے کہ مجھے بھی انصاف ملے گا، تو اگر یہ انصاف ہی نہ رہا تو پھر تو دنیا جو ہے بالکل وہ یہ کہہ لے کہ ہو جائے گی بیرا روی کا شکار ہے اور آؤٹ آف انکنٹرولیبل ہو جائے گی. اور ویسے بھی لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ جو جہنم ہے بیسیکلی اس کا جو بنایا جانا تھا وہ انسانوں کے لیے نہیں تھا. اس کا میں آپ کو حوالہ دے سکتا ہوں، متی کی انجیل اس کے 25 باب میں ہم دیکھیں اور اس کی ہم 41ویں آیت میں دیکھیں. اب یہاں پر ملاؤنوں کی بات ہو رہی ہے جو کہ ڈیزرونگلی انسان جا رہے ہیں. لکھا ہے کہ وہ بائیں طرف والوں سے کہے گا، اے ملاؤنوں میرے سامنے سے اس ہمیشہ کی آگ میں چلے جاؤ جو ابلیس اور اس کے فرشتوں کے لیے تیار کی گئی. دیٹ مینس کہ آگ جو ہے وہ ابلیس اور اس کے فرشتوں کے لیے تیار کی گئی تھی، لیکن ابلیس چاہتا ہے کہ اس کے ساتھ انسان بھی جو کریشن خدا نے اپنے امیج پہ بنایا تھا کہ وہ بھی اس میں شامل ہو جائے. اور بہت یہ جو لوگ ہیں یہ دے آر سفرنگ بیکاز آف دیئر اون ڈیسیژن میکنگ. بالکل. اور جب اس کے وہ پیچھے چلیں گے تو ظاہر ہے جس کے پیچھے چلیں گے جب وہ گھڑے میں گر رہا ہے تو اس کے ساتھ وہ بھی فالو کر رہے ہیں. آگے پڑھتے ہوئے ہم چوتھا پیالہ جب دیکھتے ہیں، 8ویں مکاشفہ اس 16ویں باب پر 8ویں آیت میں لکھا ہے، اور چوتھے نے اپنا پیالہ سورج پر الٹا اور اسے آدمیوں کو آگ سے جھلس دینے کا اختیار دیا. اب یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ سورج جو ہے، اگلی آیت بھی اس کے ساتھ ہے، اگلی آیت پڑھ دیجیے. اور آدمی سخت گرمی سے جھلس گئے اور انہوں نے خدا کے نام کی نسبت کفر بکا جو ان آفتوں پر اختیار رکھتا ہے اور توبہ نہ کی کہ اس کی حمد کرتے. اب یہ دیکھیں کہ یہ سورج جو ہے ٹیکنیکلی یہ کاہے کے لیے بنایا گیا؟ انسان کو روشنی دینے کے لیے، توانائی دینے کے لیے. اس کی وجہ سے بہت سے جو پھل پودے دوسرے وہ پھل پکتے ہیں، سارا کچھ ہے. لیکن آج خدا اس کو ایک ڈیڈلی ویپن کی طرح اب ان کے خلاف استعمال کر رہا ہے. ڈیڈلی کلر بن کے یہ اب اس کے اوپر جب الٹ دیا جائے گا یہ پیالہ، تو اس کی ساری جو ہے جو تپش جو ہے وہ اور زیادہ قربت میں آ کے لکھے کوئی جھلس دینے والی. اس کو آپ اس کو میں ضرور ایکسپلین کروں گا، اسپیشلی جو ہمارے مسلمان بہن بھائی دیکھ رہے ہیں ان کو بتانے کے لیے کہ اسلامک جو لٹریچر ہے، قرآنک اور باقی جو لٹریچر ہے، اس میں یہ ایک وہ پروفیسیز ہیں حدیث میں بھی کہ سورج سوا نیزے پہ آ جائے گا. تو یہ کہاں سے لیا گیا؟ یہ بائبل سے یہ بات جو ہے وہ اوبویسلی، کیونکہ بائبل تو پہلے لکھی گئی ہے. تو یہ والا جو سسٹم ہے کہ جو سورج کی تپش جو ہے وہ زیادہ بڑھ جائے گی. اس کو سائنٹیفکلی اگر کہا جائے تو گلوبل وارمنگ کا لوگ ذکر کرتے ہیں، لیکن آخری زمانہ میں اٹ ول بی اے ویری ویری کوئک انسٹنس کہ سورج پہ الٹا جائے. ایک اور چیز بڑی قابل غور ہے، اس پہ ایک دفعہ میں ریسرچ کر رہا تھا کہ وہ جو 10 آفتیں مصر کے اوپر آئی تھی ان کے 10 گاڈز تھے جن کو وہ اپنے گاڈز کے طور پر دیکھتے تھے اور ان پر ریلائے کرتے تھے. ایون کہ جو پیلوٹے تھے ان کو گاڈز وہ سمجھتے تھے. دریائے نیل ان کا خدا تھا اور باقی یہ سب کچھ. تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہی چیزیں اگین خداوند ڈسٹروائے کر رہا ہے جن کے اوپر ان کی ڈیپینڈنسی ہے، کیونکہ خدا پر انہوں نے ڈیپینڈ نہیں کیا. انہوں نے زمین پر ڈیپینڈ کیا، انہوں نے سمندر پر ڈیپینڈ کیا، انہوں نے دریاؤں اور ان چیزوں پر ڈیپینڈ کیا، اور سورج پہ بھی کر رہے ہیں. اور آج کے دور میں دیکھیں کہ ڈیپینڈنسی جو ختم ہو کے یہ جو فاسل فیول ہے اب سولر کے اوپر زیادہ جا رہی ہے. تو اس چیز کو بھی خداوند جو ہے وہ ایڈریس یہاں پر کر رہا ہے. جی، اور اس میں پاکستانی ایک بہت اہم نقطہ ہے. یہ جب جو اتنا قریب آ کے جھلسا دینے والی اس کی ہوگی تو سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ یہ جو آئس جتنی ہے دنیا میں پگھل جائے گی، یہ پگھلے گی. اور اگر پوری دنیا کا انہوں نے یہ ایک دیا ہوا ہے، اس کے اوپر اسٹڈی ہے کہ اگر اس وقت جتنی برف ہے دنیا میں وہ ساری پگھل جائے تو سمندر کا لیول جو ہے وہ 200 فٹ تک وہ بڑھ جائے گا. اب آپ اگر یہاں قریبی چلے جائیں لندن سے ایمسٹرڈیم میں، تو ایمسٹرڈیم میں اکثر جاتا ہوں تو وہاں بڑی نہریں نوریں ہیں. وہ اکثر کہتے ہیں کہ نہروں نے ایمسٹرڈیم کو بچایا ہوا ہے. وہ اس لیے کیوں بچایا ہوا ہے کہ وہ جو زیادہ پانی ہے وہ نہروں کے ذریعے وہ نکال لیتے ہیں، کیونکہ وہ بالکل سطح سمندر کے ساتھ ہے. اور وینس جیسے 10-20 فٹ کا ہی اگر لیول بڑھ جائے تو بہت سے جزیرے اور بہت سے
जो इलाके हैं Coastal areas हैं। वो पूरे पूरे तबाह हो अब जाएंगे। जैसे न्यूयॉर्क जैसे सिटी देख लें या बाकी जो ऐसे फ्लोरिडा वगैरह, वो सारे एरियाज खत्म हो जाएंगे। और एक और भी रीजन ये है कि पानी जब बर्फ बनता है तो वो सुकड़ के वो जगह कम कर लेता है। तो खुदावन ने जो आइस कैप्स दिए थे नॉर्थ एंड साउथ पोल में, उसका रीजन यही था कि एक्सेस, क्योंकि खुदा बाइबल में लिखा है ना कि जमीन जाहिर हो। जब बुक ऑफ जेनेसिस उत्पत्ति में पैदाइश में लिखा है ना कि पानी ही पानी था हर जगह पे, खुश्की कहीं पे भी नहीं थी, और खुदा ने कहा कि खुश्की जाहिर हो। तो वो कैसे हुआ था कि वो पानी सुकड़ के बर्फ की शक्ल में चला गया, और तब से ऐसे ही है। और हम ये देखते हैं कि वो चीज़ खत्म हो जाएगी और पानी के अंदर डूब जाएंगे। और इसका जिक्र जो है लूका की इंजील में भी है। लूका की इंजील में अगर हम देखें तो 21वें चैप्टर में हम देखते हैं और उसकी 25वीं आयत में लिखा है कि सूरज और चांद और सितारों में निशान जाहिर होंगे और ज़मीन पर कौमों को तकलीफ होगी। ऑब्वियसली ये जो नासूर और ये तकालीफ और झुलसना, क्योंकि वो समुंदर और उसकी लहरों के शोर से घबरा जाएंगी, डर के मारे, और ज़मीन पर आने वाली बलाओं की राह देखते देखते लोगों की जान में जान ना रहेगी, इसलिए कि आसमान की कुव्वतें हिलाई जाएंगी। तो हम ये देखते हैं कि समुंदर से खौफ उनको आएगा, क्योंकि और एक और चीज़ की रेपिटेशन यहाँ पर होती नजर आती है कि जैसे नूह के दौर में समुंदर चढ़ आया था और लोग जो थे मर गए थे। अब आप देखें, खास तौर पे इसमें एक बात जो देखने की है वो ये है कि इतना कुछ जब हो रहा है, इतनी मुसीबतें आ रही हैं, पानी सारा समुंदर और चश्मे और दरिया हर चीज खून बन चुके हुए हैं, और वो भी काला गहरा खून जो है मुर्दे की तरह का खून है, और उसके साथ इतना ताफून फैल गया हुआ है, और फिर उसके साथ साथ अब ये आग जो है वो झुलसा रही है, इतनी ज्यादा है। तो मैं समझता हूँ कोई भी जो शख्स इस वक्त सुन रहा है, अगर ये हालात हो तो वो जल्दी से तौबा करेगा, वो खुदा के पास करेगा। लेकिन आपने कहा तो भी 5वीं पढ़ी, मैं 9वीं पढ़ देता हूं। लिखा है उन्होंने खुदा की निस्बत कुफर बका जो आफतों पर इख्तियार रखता है और तौबा ना की कि उसकी तमजीद करते। अब वो जान चुके हैं कि आफतों पे इख्तियार रखता है। कौन रखता है? खुदा रखता है, क्योंकि फरिश्ते अनाउंस कर रहे हैं और सब कुछ हो रहा है और सब कुछ वो देख रहे हैं। लेकिन वो फिर भी उनके दिल जो हैं वो शैतान ने सख्त कर दिए हुए, उनके दिल जो हैं वो शैतान ने अपने कब्जा में कर लिया है। वो फिर भी खुदा के खिलाफ लिखा है कि कुफर बक रहे हैं। और आज मैं खास तौर पे अपने नाजरीन से कहूंगा, आज बहुत से लोगों के दिलों को शैतान ने सख्त किया हुआ है। वो सच्चाई को नहीं जानते, वो सच्चाई को सुनते हैं और फिर वो कोई और ख्याल लेके बैठ जाते हैं। वो कलाम को पढ़ते हैं और फिर कलाम पे ईमान नहीं लाते हैं। वो खुदा की बातों को सुनते हैं लेकिन इसे कबूल नहीं करते हैं। यही हाल हमें यहाँ पे नजर आ रहा है। आज खुदा आपसे कलाम कर रहा है। आप जो इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, आपसे खुदा कलाम कर रहा है कि आज भी मौका है। अगर आप खुदा के खौफ में नहीं हैं, खुदा की पहचान में नहीं हैं, कलाम को नहीं समझते हैं, तो आज उसके पास आ जाएं ताकि वो आपको उस हमेशा की जिंदगी में ले जाए, उसकी मोहर आप पे भी लग जाए और आप उसकी मोहर के वसीला से इन सारी आफतों से, सारी परेशानियों से बच जाए। आज खुदा आपको एक नई जिंदगी में दाखिल करना चाहता है, लेकिन क्या आप भी इन्हीं की तरह इनकार करेंगे? आज खुदा आपको मौका दे रहा है। पास ऐसी 5 मोहर की तरफ अगर आप बढ़ें। एक क्विक मैं रीजन थोड़ा सा बताना चाह रहा हूँ कि क्यों लोगों ने तौबा नहीं की और अब उनकी ये जो एबिलिटी है तौबा करने की और डिसीजन रिवर्स करने की, वो क्यों छीन ली गई है? क्योंकि दैट इज टू डू विद मार्क ऑफ द बीस्ट। एक चीज हम बाइबल में पढ़ते हैं कि जो रूल कुदस के खिलाफ कुफर है वो अनपार्डनेबल, अनफॉरगिवेबल सिन है, और मार्क ऑफ द बीस्ट आल्सो is shown as unforgivable sin. So that means कि mark of the beast जो है या ये जो छाप है उसका डायरेक्ट ताल्लुक जो है वो blaspheming against the Holy Spirit है, और उसका हिस्सा है, या यूं समझें कि वो उसमें इन्वॉल्व है कि आपने blaspheme करना है। एक और चीज़ जो मुझे यहाँ पर समझ आती है कि why people इतना ज़्यादा जुल्म सहने के बावजूद तौबा क्यों नहीं कर रहे, क्योंकि अब वो स्ट्रिक्टली माइंड कंट्रोल की वो जो डीमन है, और वो ऐसा उनके माइंड को जो भी मीडियम यूज किया हो, चाहे वो चिप है, चाहे वो RFID, कुछ भी, मेरा ख्याल है कि इनकी ये जो एबिलिटी है मुखालिफ मसीह ने वो छीन ली है, जिसमें रिवर्सल है, रेस्टोरेशन है और तौबा का वो सिस्टम है। क्योंकि वो फुल्ली अब क्योंकि छाप की वजह से वो जो है ना, ये तो बिल्कुल वो लिखा हुआ है। पीछे हमने जो प्रोग्राम किया था कि वो फरिश्ता ने बड़ा क्लियरली अनाउंस किया था कि जो कोई छाप लेगा वो
اس کا کوئی چانس خدا نہیں کا غضب جو ہے آئے گا، اور خدا کی چھاپ لینا اس کے رنگ میں رنگ جانے کی بات ہے. تو یہ میرا یہ ماننا ہے کہ یہ چاہ کر بھی شاید اب جو ہے وہ نہیں کر پا رہے توبہ وغیرہ، کیونکہ کفر ہی بک رہے ہیں، اور آگے جا کر ہم دیکھتے ہیں کہ زبانیں کاٹنے لگ گئے ہیں لوگ، لیکن بک پھر بھی کفر ہی رہے ہیں. پھر لکھا ہے کہ 10ویں آیت میں کہ 5ویں نے اپنا پیالہ اس حیوان کے تخت پر الٹا، اور obviously حیوان کا تخت جو تھا وہ یروشلم میں لگا ہوا تھا. ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پر بیٹھ کر وہ ہیکل کے اندر اور وہ کر رہا ہے، اور لکھا ہے کہ اس کی بادشاہی میں اندھیرا چھا گیا، اور درد کے مارے لوگوں نے اپنی زبان کاٹنے لگے، اور اپنے دکھوں اور ناسوروں کے باعث آسمان کے خدا کی نسبت کفر بکنے لگے، گالیاں دے رہے ہیں خدا کو، برا بھلا کہہ رہے ہیں. لکھے کہ اپنے کاموں سے توبہ نہ کی. یہ بڑی ڈینجرس سچویشن ہے، بہت ہی یہ پینفل سچویشن ہے. اصل میں ایک تو ابلیس کی شیطان کی مور لے لینا، لیکن کچھ لوگ، اور خاص طور پہ کچھ لوگ نہیں میں کہوں گا، جو اس سسٹم میں آ چکے ہیں، گناہ میں آ چکے ہوئے ہیں، ابلیس کے کاموں میں وہ آ جائے، ان کو اس میں ہی بسا پڑا ملتا ہے، اور وہ اس گناہ کی لذت میں، اس ظلم کی لذت میں، اور ایسے کاموں میں جو ہے وہ اتنے زیادہ وہ انجوائے کرنا شروع ہو جاتے ہیں سچویشن کو، کہ وہ پھر اس میں سے نکلنا ہی نہیں چاہتے. اور یہ جو ہے تمام دنیا پر لکھا ہے کہ خدا کا قہر اور اندھیرا چھا گیا، یعنی کہ وہ اب ختم ہونے کو آ گیا ہے. اور یہاں پہ میں دیکھتا ہوں کہ ہول سسٹم، یہ جو لکھا ہے بابل کا، بیبلون کا ذکر اس میں آیا کہ جو ذکر ہے وہ ایک سسٹم جو پورا ہے، اور جہاں جہاں دنیا میں، کیونکہ لکھا ہوا ہے کہ وہ تمام دنیا کے حکومتوں کو اپنے ساتھ وہ کر لیں گے، ملا لیں گے. تو یہ تمام دنیا کے اوپر یہ آفتیں آنی ہے، یہ صرف ایک حصے میں نہیں آنی ہے. ایک حصہ اس کا وہ یہ کہہ لیں کہ فوکس وہاں پہ مین رہے گا، لیکن یہ تمام دنیا میں ہوگا. ابھی جیسے امریکہ میں ہم دیکھ رہے ہیں، رائٹ سے ایک جگہ سے شروع ہوئے، پورے امریکہ میں شروع ہو گئے، پھیل گئے. تو یہ اسی طرح وہ پھیلے گا. اور لکھا ہے کہ تمام دنیا کے اوپر مکمل اندھیرا ہے، نہایت ہی تکلیف دہ ناسور ہیں، اور تمام سمندر پانی، خون اور تعفن پھیل چکا ہے. دنیا میں جو ہے وہ تمام دنیا ناقابل برداشت بدبو میں ہے، کو پانی کو پینے کو نہیں ہے، پیاسی دنیا ہے. سورج آگ کی طرح جلسا رہا ہے، لیکن پھر بھی وہ خدا کی جو ہے وہ کفر بک رہے ہیں، خدا کو ماننے کے لیے تیار رہے ہیں. اور یہ نبی 2 باب اور اس کی پہلی، دوسری، تیسری آیت اگر آپ دیکھیں تو وہ یہاں پہ کہتا ہے کہ خداوند کے روز کی بات وہاں پہ کرتا ہے، اور اندھیرے اور تاریکی کا روز ہے، اور ابر سیاہ اور ظلمات کا زور وہاں پہ لکھا ہوا ہے، روز ہے. اور تیسری آیت میں لکھا ہے اور ان کے آگے آگے آگ بھسم کرتی جاتی ہے، اور پیچھے پیچھے شعلہ جلاتا جاتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی موقع ہے دنیا کو جو اس وقت ہیں، کیونکہ ہم نہیں جانتے کہ یہ مصیبتوں کے سال کس وقت شروع ہو جائیں، اگلے سال شروع ہو جائیں، اس مہینے بعد شروع ہو جائیں، 4 سال بعد شروع ہو جائیں. لیکن خاص طور پہ ہمیں اپنی زندگی کا بھی پتہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس کتنا وقت ہے، کتنی زندگی ہے. توبہ کر کے خدا کی، آج کے دور میں تو اسپیشلی جب ہم دیکھتے ہیں کہ جوان کیا بوڑھے کیا، یہ کرونا ٹائپ ایک بیماری آئی اور اس نے کئیوں کو لے گئی، لاکھوں کو افیکٹ کر دیا. اور جہاں تک اس کے تخت کا تعلق ہے، 2 تھیسالونیئنز میں لکھا ہوا ہے چیپٹر 2 میں، اور لکھا ہے کہ اس کی 4 آیت میں، جو مخالفت کرتا ہے اور ہر ایک سے جو خدا یا معبود کہلاتا ہے، یہ حیوان کی بات ہو رہی ہے، اپنے آپ کو بڑا ٹھہراتا ہے کہ یہاں تک کہ وہ خدا کے مقدس میں بیٹھ کر اپنے آپ کو خدا ظاہر کرتا ہے، مینس کے جو ٹیمپل ہے. اور پھر ہم متی 24 میں دیکھتے ہیں کہ خداوند نے اس کو ابومینیشن آف ڈیسولیشن کہا تھا، کہ لکھا تھا کہ پس جب تم اس اجاڑنے والی مکروہ چیز کو، جس کا ذکر دانیل نبی کی معرفت ہوا، مقدس مقام میں، مینس کے یروشلم جو ٹیمپل یہ ہم نے پچھلے ایک پروگرام میں کیا تھا کہ وہ جب 3.5 سال جب گزر جائیں گے، جب وہ اچھی اچھی چیزیں ان کو پہلے دکھا کے اپنے ساتھ ملا لے گا، اس کے بعد جو دوسرا حیوان آتا ہے جو ہے وہاں پر اسٹیبلش کر رہے ہیں. دوسرا حیوان جو جہاں ہم نے 2 حیوانوں کا ذکر کیا تھا، اور دوسرا حیوان پہلے حیوان کے بت کو وہاں نصب کرواتا ہے. اور یہ وہ وقت ہے جب یہودیوں کی آنکھیں بھی کھلتی ہیں کہ انہوں نے تمہاری ہیکل میں بت نصب کر دیا، اور پھر وہ توبہ کی طرف آتے ہیں. اب یہ بات ہے کہ خداوند نے یوں سمجھے کہ یہ پیالہ جو ہے وہ یروشلم کے اوپر الٹا ہے، کیونکہ یروشلم میں تخت لگایا ہوا ہے. اور لیکن ایٹ دس مومنٹ دیر از نو، کہہ لیں کہ کوئی مقدس شخص اس وقت یروشلم میں نہیں ہے. سو گاڈ از کلینزنگ جیروسلم ایز ویل. اور بادشاہی میں اندھیرا چھا گیا، یہ ویری سمبولک ہے. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگین جو لاسٹ، سوری میں اس کو بات کو، کیونکہ بعض دفعہ لوگ
बात की बात पकड़ते हैं, ये नहीं है, क्योंकि लिखा है कि वो अपने लोगों को वहां से निकाल के ले जाएगा। आपने जिक्र किया था पेट्रा की जगह पे, लेकिन अगर कोई होंगे भी तो क्या मुल्क के मिस्र में खुदा ने अपने लोगों को तमाम अजाबों से नहीं बचाया था? बिल्कुल। खुदा अपने लोगों को बचाएगा। खुदा अपने लोगों को, अगर वो वहां वो वहां पे नहीं, वो बिल्कुल खुदावन ने वो बिल्कुल हमारे पास एग्जाम्पल था। और यहाँ पर हम देखते हैं कि अंधेरा जो है वो छाया हुआ है, और ये सिंबॉलिक है क्योंकि वो बादशाही अंधेरे की है। और साथ में एक और भी है कि ये रेपिटेशन अगेन नजर आती है, जो लास्ट आफत थी इस मिस्र के ऊपर, वो अंधेरे, सेकंड लास्ट जो थी वो अंधेरे की थी। इससे पहले कि वो जो क्या उसका नाम है, उनके पे लोठे मारे जाते, वो अंधेरे की जो आफत आई थी। और यहाँ पर हम देखते हैं कि वही चीजें रिपीट होती हुई अगेन नजर आती हैं। हैवान का तख्त जो है, बादशाही, इसमें एक चीज मैं ऐड करता चलूं फिर तो क्या सुनने वालों को, वो एक छोटे लेवल पे था, वो तो बिल्कुल कंट्री लेवल पे था, बिल्कुल। ये एक पूरे ग्लोबल लेवल पे है। और अब ये, जैसे मैंने पहले शुरू में कहा था, बाद लोगों ने शायद लेट ज्वाइन किया हो, ये 7 प्याले जो हैं ये अब दुनिया का खात्मा है। बिल्कुल 7वें प्याले तक दुनिया का खात्मा है। उसके बाद थोड़ा सा जो वक्त है जिसको हम बयान करेंगे, जो 17वें, 18वें और 19वें चैप्टर में कुछ वाकयात डिटेल्स में दिए गए हैं, लेकिन ये दुनिया का खात्मा बिल्कुल तय हो चुका हुआ है, शुरू हो चुका है, तय नहीं हो चुका बल्कि शुरू हो चुका है, जब ये प्याले जब उडेले जाना शुरू हो गए। अब हम 5वें प्याले तक पहुंच चुके हुए हैं और हम इसमें देख रहे हैं खास तौर पे। और यहाँ पे अगर हम देखें 11वीं आयत में, तो वहां पे लिखा हुआ है उनके दिल इतने सख्त हो जाएंगे, और आज भी लोगों के दिल सख्त हुए हुए हैं। ये बात हम खास तौर पे देखते हैं, और हमें खास तौर पे ये देखना है कि क्या चीजें हैं जिनको आज हमें अपने अंदर से निकालने की जरूरत है, क्योंकि कलाम हमें बताता है, बड़े वाज़ेह तौर पर बताता है कि मसीह का आना और दुनिया की अदालत करना। और ये बड़ी, मैं एक अजीब सी बात भी है, हमने शायद पहले भी थोड़ी सी इसको किया था, कि दुनिया के मज़ाहिब मानते हैं, हमारे मुसलमान भाई भी मानते हैं कि मसीह ने ही आना है, उसने ही इब्लीस के साथ लड़ना है, उसने ही उसको जो है उसको जो क्या कहना चाहिए कि शिकस्त देनी है। और इनके, मैं एक उलमा को सुन रहा था, बहुत बड़े उलमा है, गालबन जो है गांधी साहब थे या कौन थे, उन्होंने कहा कि आखिर में यही होगा कि मसीहत जो है वो गालिब आएगी जी। जब ये सब कुछ मानते हैं तो फिर कलाम को भी क्यों नहीं मान लेते? बिल्कुल। क्यों सच्चाई को क्यों नहीं मान लेते कि जब सब कुछ मसीह ने ही करना है, शैतान को, इब्लीस को भी उसी ने शिकस्त देनी है, तो फिर उसको मान क्यों नहीं लेते? आज मैं समझता हूं कि खुदा आज के दौर में भी लोगों को मौका दे रहा है कि सच्चाई को जाने, ताकि सच्चाई उन्हें आजाद करे। आप जरूर कुछ कहें, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? बिल्कुल नहीं, मैं ये साथ में ऐड करना चाह रहा हूं कि बिल्कुल हमें जो है वो खुदावन की हुजूरी में आकर अभी मौका है, क्योंकि मेरा ख्याल है कि कोई अगर कहे कि जी मैं इस टाइम तक छोड़ दूं इस सारी चीज़ को कि शायद ये सब देख के ही कुछ करूं, तो मेरा ख्याल है कि दैट वुड बी वेरी वेरी टफ, क्योंकि बाइबल हमें बड़ा क्लियरली बता रही कि यहाँ पे एक भी बंदा नहीं नजर आ रहा है जो ने तौबा कर लिया तो इस सारे इवेंट में। तो बेहतर यही है कि हम तब तक के लिए इस चीज़ को ना छोड़ें। इट्स नेवर टू लेट अनलेस यू आर स्टिल ब्रीदिंग, और हम जो है वो सांस ले रहे हैं। तो खुदावन का शुक्र इस बात के लिए, खुदावन हमें बार बार मौके दे रहे हैं। छठे प्याले की तरफ पढ़ते हुए 12वीं आयत अगर आप पढ़ते, 12वीं लिखा है, और छठे ने अपना प्याला बड़े दरिया यानी फिरात पर उल्टा, और उसका पानी सूख गया ताकि मशरिक से आने वाले बादशाहों के लिए राह तैयार हो जाए। फिर मैंने उस अजदहा के मुंह से और उस हैवान के मुंह से और उस झूठे नबी के मुंह से 3 नापाक रूहें मेंढकों की सूरत में निकलते देखी। ये शयातीन की निशान दिखाने वाली रूहें हैं जो कादिर मुतलिक खुदा के रोज़े अजीम की लड़ाई के वास्ते जमा करने के लिए सारी दुनिया के बादशाहों के पास निकल कर जाती हैं। और फिर आगे खुदा ने वार्निंग भी दी, देखो मैं चोर की तरह आता हूँ, मुबारक है वो जो जागता है और अपनी पोशाक की हिफाजत करता है ताकि नंगा ना फिरे और लोग उसकी बरहंगी ना देखें। और उन्होंने उनको उस जगह जमा किया जिसका नाम इब्रानी में हर मजदून है। आमीन। अब ये देखेंगे, ये वो जगह फरात जो है, दरियाए फरात का है, यूफ्रेटिस रिवर इराक के अंदर, और यहाँ से ये थोड़ा सा छोटा सा नहीं है।
1800 मील लंबा ये दरिया है। बिल्कुल। और मैं समझता हूं कि ये अब खुदा ने जो यहाँ पे तो जहाँ पे ये सारा सीन सेट हुआ हुआ है इधर, और इब्लीस के जहाँ जहाँ ये सारी इसके बाबल का जिक्र जो एक सिस्टम है उसको तो खुदा ने तबाह कर ही दिया हुआ है इस वक्त तक तकरीबन। और तकरीबन ये वो वक्त आ रहा है जब वो बाकियों को भी जो उसके साथी हैं, तो मैं समझता हूं कि ये वो ट्रैप है, दरिया का सुखाना, एक रास्ता प्रोवाइड करना, एक ट्रैप खुदा ने उनके लिए अब बिछा दिया। क्योंकि लिखा है यहाँ पे कि ये तीनों जो अब यहाँ पे अनहोली ट्रिनिटी हमें 13वीं आयत में नजर आ रही है, अज़दहा और फिर उसके साथ हैवान और फिर उसके साथ झूठा नबी, और इनके मुंह से जो मेंढकों की तरह रूहें निकली, मीन्स के वो उनके मुंह से बातें ऐसी वो लेके वो पूरी दुनिया के हाकिमों तक जाएंगे। और याद रहे कि इस वक्त तक ये इतना कुछ कर चुके होंगे कि दुनिया के हाकिम भी इनसे नाला होंगे। अब ये पता नहीं कि शायद वो इसी से लड़ने आ रहे हैं, मारने आ रहे हैं, लेकिन या इसका साथ देने, लिखा तो है कि इसका साथ देने आए, क्योंकि वो खुदा के खिलाफ, एक्चुअली तो वो खुदा के खिलाफ आखिरी जंग करने के लिए आएंगे, जो असल कलाम जो बताता है और इसमें नजर आता है। तो ये वो रास्ता है, क्योंकि मेरे ख्याल में जो ख्याल ही है हम पेश कर सकते हैं कि वो हर तरह का सिस्टम जो है जिस तरह भी आ सकेंगे अब यहाँ जमा करेंगे, क्योंकि खुदा ने जो ठहरा दिया है जगह, हर मजदूर का जो आपने अभी यहाँ पढ़ा, वह यहाँ पे इस जगह पे आके वो सबको इकट्ठा करेगा। और ये वो जगह है, बड़े इंटरेस्ट की बात है, जिसको एक दफा नेपोलियन ने यहाँ कहा था, इस जगह पे 200 के करीब इस जगह पे जंगें हो चुकी हैं, 200 के करीब। और उसने कहा था कि मैदान है और बहुत बड़ा, और प्लेन और पहाड़ियां जो है एक लेवल की बहुत बड़ी बड़ी नहीं है। तो वो कहता है कि दिस इज अ परफेक्ट बैटलफील्ड, ये नेपोलियन के अल्फाज है, परफेक्ट बैटलफील्ड। और खुदा उन्हें घेर के ला रहा है, सारी कौमों को, उनके बादशाहों को घेर के ला रहा है। जैसे उसने जब बहरे कुलजम को 2 टुकड़े किया तो फिरौन को, तो फिरौन, वरना बैटलफील्ड में तो आगे जाकर सिपा सलार ही जाया करते थे, लेकिन फिरौन भी पीछे निकल पड़ा था। तो इसी तरह वो बादशाह और सारे खुदा लेके आएगा ताकि उनको आखिरी वक्त में सबको जो है वो एक सबक सिखा के दुनिया का खात्मा करे। आप जरूर इस पे तबसरा। बिल्कुल, मैं जरूर करूंगा। पैदाइश की किताब उत्पत्ति, जेनेसिस, उसके चैप्टर 2 में हम देखते हैं कि ये 4 दरियाओं का जिक्र है। जहून, फैसून जो कि एग्जिस्टेंस में नहीं है, और जहून जिसको हम दरिया नील कहते हैं जो कूश की ज़मीन में है, या गीहान उसको इब्रानी में कहा गया, दजला और फिरात, टाइग्रस एंड देन या हिद्दिकल पुराने अहदनामे में लिखे, और यूफ्रेटस। अब ये देखें कि ये वो दरिया है जो कि बाग अदन के टाइम से चल रहा है, और दैट इज़ दी ओल्डेस्ट रिवर इन द वर्ल्ड अलॉन्ग विद रिवर नाइल। और हम देखते हैं कि इसका सूखना ये बहुत बड़ा साइन है। ऑब्वियसली we believe कि we will not be there in order to see that, क्योंकि अभी तक दरिया फिरात बह रहा है, and it's a literal thing, ये कोई जो है symbolical बात नहीं हो रही। और फिर हम देखते हैं कि वो जो ऐसे आपने कहा कि मेंढक जो हैं वो अनक्लीन एनिमल को जाहिर करते हैं, नापाक जानवर है, इसको कोई भी आई मीन अफ्रीकी ट्राइब्स शायद खाते होंगे, लेकिन या चाइना के लोग जो है वो खाते हैं। तो बेसिकली मेंढक जो हैं इनको कोई भी शख्स खुराक के तौर पर नहीं दे। दैट मीन्स कि उनके अंदर से डीमंस निकली हैं यहाँ पर। और वो जो आपने बिल्कुल सही कहा है कि दुनिया के बादशाहों को जो मैसेज दिया गया है हैवान की तरफ से, अजदहा की तरफ से और झूठे नबी की तरफ से, क्योंकि डेविल हिमसेल्फ अगेन यहाँ पर नजर आ रहा है कि वो फिजिकली मे बी शायद वो एक फॉर्म लेके उनके साथ आ गया, और वो सबको कह रहे हैं कि अगर हम मिल जाएं, अगर हम इकट्ठे हो जाएं, क्योंकि इस वक्त देखा जाए कि दुनिया पर ये जो आफतें आ रही हैं, क्योंकि पिछले हमने देखा है पिछले ही आयतों में कि उनको पता लग गया था कि इन आफतों पर कुदरत रखने वाला शख्स कौन है, खुदा। तो नाउ दे आर गेटिंग रेडी, और उनके साथ एक सबसे बड़ा फॉलन एंजल है लूसीफर हिमसेल्फ, डेविल। तो वो कह रहे हैं कि अगर आप लोग साथ दे दो ना, तो अब हम कर सकते हैं। और उसका शुरू से ही प्लान
تو یہ بادشاہ کو یہ اکٹھا کر رہے ہیں. ہاں جی. باغ عدن سے ہی وہ خدا کے خلاف کرتا گیا آیا ہے اور اس کا شروع سے ہی پلان یہ ہے کہ وہ خدا کے سسٹم کے خلاف. اور اب یہ آپ نے بالکل صحیح کہا کہ اب یہ اس آخری وہ جو نیو ورلڈ آرڈر یا ون ورلڈ آرڈر یا جو کچھ بھی ہوگا اب یہ مل کے خدا کے سارے سسٹم کو. اور یہ وہ ڈسیپشن ہے, ڈسیپشن ہے جس کو کہیں گے کہ وہ اس کا اردو ورڈ مجھے ایک دم ذہن میں نہیں آ رہا, اس کو گمراہی, ہاں گمراہی, گمراہ کر کے وہ لے آئے گا یہاں پہ, اور وہ گمراہی جو ہے وہ ان کی بربادی بنے گی. اور خدا کے اس بڑے جو میں سمجھوں گا کہ قوت میں, جب خدا ایک بڑی قوت میں اب نکلا ہے, کیونکہ جب ہم نے یہ شروع کیا تھا ایک وقت تھا کہ ابلیس جو ہے, پہلے ابلیس اژدہا آیا, پھر حیوان آیا, دوسرا حیوان آیا, انہوں نے بڑی قوت سے کرنا چاہا. اس کے بعد جب خدا اترا ہے تو پھر خدا اب پورا بدلہ لینے کے لیے اترا ہوا ہے, اور وہ ان کو پورا بدلہ لینے کے لیے وہاں پہ موجود ہے. اور خاص طور پہ اس بات کو ہم نے دیکھنا کہ یہ جب اس کی حکومت کو ختم کرنے کے لیے, خدا کی حکومت کو ختم کرنے کے لیے نکلیں گے, تو کلام بڑے واضح طور پہ کہتا ہے کہ جو بھی جب بھی اٹھا ہے یہ کلام اگر پڑھ کے وہ دیکھ لیں, کوئی بھی خدا کی قدرت کے سامنے کھڑا نہیں ہو سکا. اور آج میں خاص طور پہ پھر سے میرا دل کر رہا ہے کہ میں آج اپنے لوگوں کو بھی, جو ہمارے مسیحی لوگ بھی ہیں جو شاید پوری طور پہ خدا کے ساتھ نہیں چل رہے, یا اور بھی دنیا کے ایسے لوگ جو نہیں چل رہے, میں سمجھتا ہوں کہ ایک موقع خدا ہم سب کو دے رہا ہے کہ ہم اس طور پہ اس کے ساتھ چلیں جیسے اس کا کلام کہتا ہے, اور یقیناً وہ ہمیں اس اچھی جگہ کے لیے لے جانے کے لیے تیار ہے. اور اگلا جب ہم یہاں دیکھیں گے 7واں پیالہ, تو اس میں ایک بڑے تخت اور بڑی بجلیوں کا ذکر, آپ اس کے پڑھ کے میں چھوٹا سا اس کو کنکلوڈ کرنا چاہتا ہوں فائنل چھٹے کو. بیبلون کا ذکر ہے, عراق کا ذکر ہے, یہاں پر فرات کا ذکر ہے. یہ وہی ایریا ہے جہاں پر سب سے پہلے بت پرستی کا ہوا تھا. ہم دیکھتے ہیں کہ جینیسس 10 میں لکھا ہوا ہے کہ خدا کے سامنے نمرود سا شکاری سورما, اور اس کی جو اسمالر ورژن ہے وہ ہمیں ادھر نظر آتا ہے کہ کس طریقے سے نمرود نے بابل بنایا اور برج بنایا اگینسٹ خدا کے بادشاہی کے خلاف کھڑے ہوئے تھے. اور یہاں پر یہی چیز دوبارہ بالکل, اور یہ جو جگہ آپ نے بتائی ہے یہ وہی ہے جہاں پہ خدا نے جو جب بابل کا سرگرم اب اس کو لے رہا تھا, تو وہاں خدا نے اپنے قہر کو نازل کیا تھا اور جلا دیا تھا. اور اب جو بڑے لیول پہ جب بابل کا ذکر ہے تو خدا اس کو بھی ختم کرنے کے لیے تھوڑا رہ گیا ہے. اب ہم اس کو ساتویں نے اپنا پیالہ ہوا پر الٹا, اور مقدس کے تخت کی طرف سے بڑے زور سے یہ آواز آئی کہ ہو چکا, یا جیسے یسوع نے کہا تھا تمام ہوا. پھر بجلیاں اور آوازیں اور گرجیں پیدا ہوئیں, اور ایک ایسا بڑا بھونچال آیا کہ جب سے انسان زمین پر پیدا ہوئے ایسا بڑا اور سخت بھونچال کبھی نہ آیا تھا. اور اس بڑے شہر کے 3 ٹکڑے ہو گئے, اور قوموں کے شہر گر گئے, اور بڑے شہر بابل کی خدا کے ہاں یاد ہوئی تاکہ اسے اپنے سخت غضب کی مے کا جام پلائے. اور ہر ایک ٹاپو اپنی جگہ سے ہل گیا, اور پہاڑوں کا پتہ نہ لگا. اور آسمان سے آدمیوں پر من بھر کے بڑے بڑے اولے گرے, اور چونکہ یہ آفت نہایت سخت تھی اس لیے لوگوں نے اولوں کی آفت کے باعث خدا کی نسبت کفر بکا. اگین ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ خدا کے نسبت کیا کیا, کفر بکا. جان رہے ہیں کہ خدا ہی قدرت رکھتا ہے, جان رہے ہیں کہ اب ان کے آخری وقت آ چکا ہوا ہے, لیکن پھر بھی خدا کے پاس نہیں آ رہے. یہاں پہ جو آپ نے دیکھا خاص طور پہ جو ذکر ہے یہاں پہ ایک بڑا بھونچال جس کو لکھا ہے کہ آج تک بالکل دنیا میں, اور یہ بھونچال میں یہ بھی تصور کرتا ہوں کہ یہ ایک نئی وہ جو ملینیم کنگڈم سیٹ ہونے والی ہے اس کے لیے زمین کو بھی سیٹ کر رہا ہے. الٹ دیا خدا نے, اس نے الٹ دیا. سب گند بلا چیزیں جو تھیں ابلیس کے کام تھے وہ مٹا دیے اس میں سے, کیونکہ ابلیس کا کام ختم ہونے کو آ چکا ہوا ہے. یہ آخری پیالہ ہے, آخری پیالے کے بعد ابلیس کا کام ختم ہے. اور یہ پیالے کے بعد ہم آگے جا کے دیکھیں گے اگلے پروگرام میں کہ کیسے جو ہے اژدہا جو ہے حیوان اور وہ جھوٹا نبی جو ہے یہ سارے آگ اور گندک جھیل میں ڈالے گئے ہیں. اور یہاں پہ لکھا ہے 21ویں آیت کو اگر ہم دیکھیں, آسمان آدمیوں پر من بھر کے بڑے بڑے اولے. اب آپ امیجن کریں 100 پاؤنڈ, اس کو تقریباً پاؤنڈز میں اگر آپ دیکھیں 100 پاؤنڈ کا ایک اولا, وہ جو بچ نکلیں گے نا جلس سے ان میں سے ان کے اوپر اولے آئیں گے. شاید جو بچال سے بچ نکلیں گے
उनके ऊपर ये ओले आएंगे। हाँ जी, फरार की खुदावन जो है ना वो है नहीं। फाइनल डिस्ट्रक्शन यहाँ पर कर रहे हैं। और हम देखते हैं अगेन एक्सोडस में ओलों का भी जिक्र है। और एक और चीज है कि हम पुराने अहद में देखते हैं कि जैसे वो बनी कोरा के ऊपर आफत जब आई थी तो जमीन खुल गई थी और वो जिंदा ही चले गए। यहाँ पर भी यही खुदावंद ऐसे कर रहे हैं कि शहरों के शहर जो है वो बिल्कुल जैसे कोयटा के साथ एक दफा 1935 में कहते हैं हुआ था कि वो शहर ही जमीन बोस हो गया था। और हम देखते हैं कि यहाँ पर हो रहा है और शहर के 3 टुकड़े हो गए। दैट्स जस्ट अमेजिंग कि जमीन जो है वो इस वक्त टुकड़े टुकड़े हो गई है और दरारें पड़ गई हैं, कौमों के शहर गिर गए। और बाबल जो है वो उसको स्पेशल जो है वो ट्रीटमेंट यहाँ पे दी जा रही है। और टापू और पहाड़ों का पता, दैट मीन्स के पहाड़ फ्लैट होने शुरू हो गए हैं और जो जजीरे हैं वो पानियों के नीचे चले गए हैं। और आई थिंक एक न्यू फॉर्मेशन बिल्ड हो रही है, जैसे आपने कहा है कि इससे पहले के 1000 साल बादशाही का काम शुरू। God is doing a cleansing work। और मेरा ख्याल ये ओले जो हैं इब्लीस के हर उस स्ट्रक्चर के ऊपर गिरेंगे, इंसानों के ऊपर गिरेंगे जिनको खुदावंद चाह रहा है कि अब ये खत्म कर दें फेस ऑफ द अर्थ से, यानी कि जमीन के चेहरा से उनको रिमूव कर दिया जाएगा। दैट्स गोना बी अ टफ। और ये बात मैं समझता हूँ कि आज निहायत ही जरूरी है कि हम इस बात को समझें कि ये जितने वाकयात हो रहे हैं, जितने भी, अगर हम अब फिर मत्ती की इंजील के वो 24वें बाब और सारा आगे पढ़ें और फिर दूसरे जितने भी बहुत से नबियों की बहुत सी पेशन गोइयां हैं उनको पढ़ें और बुक ऑफ डैनियल में देखें या बुक और बहुत से नबियों ने इसके बारे में कहा, होसिया में इसको देखें या फिर मलाकी में भी इसके बारे में जिक्र है। बहुत से वाले मेरे पास भी हैं लेकिन मैं नहीं पढ़ पाता इसलिए कि हमारे पास टाइम नहीं है इतना। तो खुदा का कलाम मैं समझता हूं कि इंसान को अब ये खास मौका दे रहा है। ये प्रोग्राम दुनिया में आज हो रहे हैं। आज दुनिया में बहुत सी ऐसी आफात भी हमें नजर आ रही हैं और मैं समझता हूं कि ये वक्त उस तरफ हमें जाता हुआ नजर आ रहा है जब खुदा की गहरी कुदरत अब दुनिया के ऊपर आके इस सारी ऐसी इब्लीस की जितनी भी चालें हैं उसको वो नाकाम करने के लिए, फना करने के लिए, हमेशा के लिए उसको अब खत्म करने के लिए अब आ रही हैं। हमारे पास बिल्कुल अब चंद लम्हे रह गए, आप इसको वाइंड अप करना चाहें तो आप। बिल्कुल, मैं जरूर बोलूंगा ज़बूर 2 को जरूर पढ़ें नाज़रीन आप सब। और इसमें जिक्र है कि बेटे को चूमो ऐसा ना हो कि वो कहर में आए और तुम रास्ते में हलाक हो जाओ। सो इट्स गोना बी अ वेरी वेरी टफ थिंग। नोबडी विल बी एबल टू सर्वाइव ये जो गजब का जो प्याले हैं। सो मेरा ख्याल है कि प्लीज डोंट ट्राई योर लक ऑन दिस वन। इट्स बेटर कि अब हम अपनी जिंदगी अभी खुदावंद को दें। आप ये नहीं कह सकते कि जी असी ओदे च भी लंघ जाएंगे, बिकॉज नोबडी इज गोना, आई थिंक इट्स गोना बी अ टफ गिग। कोई अगर कह रहा है कि जी मैं ये भी देख लूंगा तो फिर उसके बाद शायद चांस हो। और वक्त अभी है, एक्चुअली मौका यही अभी है। सबसे बड़ा डिसेप्शन है पास्टर यासीन। गॉड ब्लेस यू, खुदावंद आपको बरकत दे। यही सबसे बड़ा डिसेप्शन है इब्लीस का कि वो कहता है कि कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। खुदावंद आपको बरकत दे और थैंक यू वेरी मच। और नाजरीन, आज हमने ये देखा कि ये दुनिया जिसे खुदा ने कितनी खुशी से बनाया, लिखा कि हर एक दिन के बाद उसने कहा कि अच्छा है। जब उसने जानवरों को बनाया, जब उसने पानी के नीचे के जानवरों को बनाया, जब उसने इतनी खूबसूरत वादियों को बनाया, जब उसने कुल कायनात को बनाया और फिर इंसान को बनाया, तो उसने कहा कि बहुत अच्छा है। लेकिन आज वही खुदा रंजीदा है और मैं भी, यकीन करें कि दिल से मेरे अंदर एक रंज और गम है, निकलता है कि खुदा ने कितनी जो है खुशी से ये दुनिया बनाई। लेकिन इस मुकाशवा में जो वक्त आने वाला है, ये वक्त हमें बता रहा है कि अब खुदा उसी अपनी बनाई हुई मखलूक को और हर एक चीज को खत्म करने को है। लेकिन खुशी की बात यह है कि ईमानदारों को वो अपने पास हमेशा की जिंदगी में ले जाने के लिए, बल्कि वो पहले से ही रैप्चर जैसे हमने बताया कि वो अपनी कलीसिया को ले जाएगा जब ये आखिर जमाना, ये आखिर खत्म होने का होगा, वो अपने लोगों को ले जाएगा। और जो इस दौर में भी बचेंगे वो उनको भी अपने पास जगह देगा, उनके ऊपर भी मोहर लगाएगा। जैसे हमने पढ़ा था कि उसने 4 फरिश्तों को जो 4 हवाएं लिए हुए खड़े थे तबाही की तरफ लाने के लिए, उनको रोका हुआ है ताकि वो उन पे, जिन पे जब तक सब पे मोहर ना लग जाए। क्या आप तैयार हैं उस मोहर को लेने के लिए?
کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ بھی ہمیشہ کی ہلاکت سے بچ کے ہمیشہ کی زندگی میں آ جائیں؟ تو آئیں، آج آپ کے پاس وقت ہے، آج اس کے کلام کو جانیں، پہچانیں، تو وہ وعدوں کا سچا خدا آپ کے اوپر بھی اپنی مہر کرے گا۔ خداوند آپ کو برکت دے، خداوند آپ کے ساتھ ہو، اور خداوند آپ کی مدد کرے۔ آمین۔ آمین۔